نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم اللہ رب العزت کا شکر ہے جس کی توفیق سے ہمیں یہ ملاقات کی نشست نصیب ہوئی میں آپ تمام احباب کو اپنے صمیم قلب سے یہاں آنے پر خوش آمدید بھی کہتا ہوں مبارکباد بھی دیتا ہوں اور آپ سے ملاقات پر خوشی محسوس کرتا ہوں فرحت محسوس کرتا ہوں بنیادی طور پر تو آج سرگودا اور فیصل آباد دو ڈویژنز کی تھی مگر کچھ احباب پھر روزانہ جو کل جو گزر گئے ڈویژنز پرسوں گزر گئے اس طرح کچھ احباب پھر الحمدللہ وہ اکا دکا آ جاتے ہیں آج بھی آئے ہوئے تھے جو مس کر بیٹھے میں آپ سب کے لیے دعا گو ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے جذبات کو دین مبین کی خدمت کے لیے اور اللہ اور اللہ کے رسول کی محبت میں قبول فرمائے آپ کو استقامت دے ظاہری اور باطنی برکت سے نوازے اور دنیا اور آخرت کی نعمتوں سے آپ سب کو مالا مال فرمائے مختصر سا وقت ہے ابھی عصر کا اذان ہونے والی ہے چند منٹ بس ایسے پیغام کے طور پہ ایک دو باتیں عرض کر دیتا ہوں اللہ رب العزت نے ہمیں زندگی دی ہے اس دنیا میں بھیجا ہے تو وہ زندگی کوئی زندگی نہیں ہے حقیقت میں جو بغیر کسی اعلی مقصد کے یوں ہی گزر جائے دیکھو نا پیدا ہو جانا زندہ رہنا اور دوران زندگی روٹین کے کام جس میں کھانا پینا بھی ہے سونا جاگنا بھی ہے اپنے معاش اور ضروریات زندگی کی کفالت بھی ہے اس کفالت کے لیے صاف ظاہر ہے پھر انسان کچھ نہ کچھ کرتا بھی ہے پروفیشنز ہیں جابز ہیں بزنس ہیں یہ معاشی کفالت کے لیے ہوتا ہے تو ان تمام ضروریات کو پھر اس کے بعد افزائش نسل بھی ہے انسان ہے شادی بھی ہو جاتی ہے اولاد ہو جاتی ہے پھر آدمی ان کو بھی پڑھاتا ہے پھر فیملیز کے ریلیشن شپس ہوتے ہیں پھر آدمی ان کی بھی دیکھ بھال کرتا ہے یہ بہت سے ایسے کام ہیں جو زندگی میں انسانی معاشرے کے اندر لوازمات بن جاتے ہیں جن کو انسان نبھاتا ہے کچھ لوگ بطریق احسن نبھا لیتے ہیں کچھ لوگ حسن و خوبی سے نہیں نبھا سکتے مگر جیسے بھی ہے گزر اوقات کرتے ہیں لوگ پھر بڑھاپا آتا ہے انسان دنیا سے رخصت ہو جاتا ہے اگر زندگی اس طریق پر روٹین میں گزر جائے تو واقعہ تو یہ ہے کہ زندگی کا حق ادا نہیں ہوتا چونکہ یہ سارے وہ کام ہیں جو انڈسپینسیبل ہیں جو زندگی گزارنے کے لیے انسان نے کرنے ہی کرنے اور مقصد حاصل نہیں ہوتا اب دو تصورات پائے جاتے ہیں زندگی کے لیے ایک تصور تو یہ پایا جاتا ہے جسے بیولوجیکل سائنسز جس کو سپورٹ کرتی ہیں مگر ان کے پاس بعض معاملات میں کوئی کیٹیگوریکل اور ڈیفینیٹ ایویڈنسز نہیں ہیں بعض معاملات میں ڈیفینیٹ ایویڈنسز نہیں ہیں اور وہ یہ تصور ہے کہ زندگی اتفاق سے وجود میں آ گئی زندگی اتفاق سے وجود میں آ گئی اب جب یہ بائی چانس کریشن ہو گئی تو اس کے تحت پھر وہ سارا کچھ ہی اس کائنات میں اتفاقاً ہی ہو رہا ہے اور اسی چانس کا آؤٹ کم ہے جو مارز وجود میں ہوتا رہتا ہے مختلف مراحل زندگی کے اس کائنات کی زندگی کے وجود میں آئے ادوار آئے پھر زندگی کے وہ ادوار
آگے چلتے چلتے پھر ایک دور وہ بھی آ گیا کہ اس میں انسان بھی پیدا ہو گئے. یا سائنسی نقطہ نظر سے انسان حیوانی زندگی کے ارتقائی مراحل میں سے ایک سٹیج میں آ کے انسان بن گیا. اب ان تمام چیزوں کو دیکھیں, اس نقطہ نظر میں کو دیکھیں تو نہ انسان کی کوئی بہت بڑی قدر و منزلت بنتی ہے اخلاقی لحاظ سے, اور نہ انسانی زندگی کی کوئی غیر معمولی اہمیت سمجھ میں آتی. اور اگر اسی تصور کو انسان لے لے تو خاص طور پہ اخلاقی زندگی, اس کا تو وجود ہی باقی نہیں رہ جاتا, موریلٹی کا وجود باقی نہیں رہ جاتا. اور جب آپ سائنس سے پوچھتے ہیں تو وہ کہتی ہے موریلٹی رہے یا نہ رہے میرا تو سبجیکٹ ہی نہیں ہے. سائنس کہتی ہے کہ سبجیکٹ ہی نہیں ہے موریلٹی, یہ تو سوشل سائنسز کی بات ہے. پھر وہ لوگ اس کے لیے کام کرتے رہتے ہیں, اپنے نظریات تصورات دیتے ہیں زندگی کو حسین کرنے کے لیے. ایک اینگل ہے, اس میں نہ کوئی خالق ہے, نہ کائنات کا کوئی کریٹر ہے, نہ کائنات کا کوئی منصوبہ بندی کرنے والا ہے, نہ مرنے کے بعد کی کوئی زندگی ہے, نہ نیکی اور بدی کا کوئی حساب و کتاب ہے, نہ جزا اور سزا ہے, نہ آنسریبلٹی ہے, نہ پھر جب آنسریبلٹی نہیں تو پھر سرے سے کوئی ریسپانسبلٹی نہیں. یعنی پورا کا پورا ایک اخلاقی زندگی کا تصور درہم برہم ہو جاتا ہے اگر زندگی کا یہ ویو پوائنٹ لے لیا جائے, جس میں ہم اس ویو پوائنٹ کے ساتھ ہم گزار رہے ہیں زندگی. اگر عملاً دیکھیں تو ہماری زندگیاں اسی طرز کے ساتھ گزر رہی ہیں. پیدائش بھی ہو جاتی ہے ماں باپ سے, پھر بچہ بھی ہے پڑھتا بھی ہے, پھر اس نے جوان بھی ہو جاتا ہے, پھر کسی کی نہ کسی جاب پہ لگا دیتے ہیں, کوئی بزنس پہ لگا دیتے ہیں, پھر لوگ بزنس میں اچیومنٹس کرتے ہیں, کوئی فیکٹری لگاتا ہے, انڈسٹری لگاتا ہے, کوئی ٹریڈ کرتا ہے, کوئی ایجوکیشن میں جاتا ہے, کوئی جاب کرتا ہے. یہ ایک طرز زندگی ہے. پھر انکم آتی ہے, پھر انکم کے مصارف ہو جاتے ہیں, پھر بال بچے فیملیز ضروریات ہیں پوری کرتا کراتا, پھر سوسائٹی میں رہتا ہے جس پروفیشن سے وابستہ ہے, پھر اس پروفیشن کے کوئی تقاضے اس کی زندگی میں داخل ہو جاتے ہیں. اگر وکیل ہے وہ اور وکلا کے شعبے سے اس کا تعلق ہے تو اس پروفیشن کے ساتھ ریلیٹڈ ہونے کی وجہ سے کچھ معاملات ذمہ داریاں اور ایڈ ہو جاتی ہیں اس کی زندگی میں. ٹریڈر ہے بزنس مین ہے تو اس پیشے کی وجہ سے کبھی کرائسز آتے ہیں, پھر ان سے نکالنے کے لیے انسان سٹرگل کرتا ہے, تو اپنے پیشے کو بچانے کے لیے پھر اس کے لیے پھر وہ لا عمل طے کرتا ہے, پھر مطالبے کرتا ہے, پھر ان کو پورے کرواتا ہے. تو لا محالہ پھر کئی چیزیں وہ پھر زندگی کے مختلف شعبوں سے از خود ایمرج ہوتی رہتی ہے. پر انسان اس طرح اپنی مصروفیات بڑھاتا چلا جاتا ہے اور یوں ہی زندگی گزر جاتی ہے اور پھر رخصت ہو جاتا ہے. یہ اس کی تفصیل کی ایک دوسری جہت ہے جو میں نے عرض کر دی. اگر آپ دیکھیں کہ یہ سارا کچھ کر کے اگر صرف اس پر ایک سوال کیا جائے کہ آپ کی پوری زندگی کا کوئی مقصد بھی تھا جو آپ نے اچیو کیا, تو یہ تو زندگی ایک طویل سفر تھا, اس میں جگہ جگہ اسٹیشن تھے, پھر اسٹیشن پہ اترے تو پھر اسٹیشن کے ساتھ کئی لوازمات تھے, مراحل تھے, مراحل کے کئی لوازمات تھے, انڈسپینسبل